اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے دوستوں، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ تو دوستوں، آج کی جو میں نے ویڈیو بنائی ہے وہ خاص طور پہ اس لیے بنائی ہے کہ میں آپ سب دوستوں کا انتہائی شکر گزار ہوں، اور آپ سب دوستوں کا میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے لیے جزاک اللہ اور بہت بہت شکریہ، اور جو آپ ویلیوبل کمنٹس دے رہے ہیں اور ساتھ میں میری ویڈیوز کو لائک کر رہے ہیں اس کے لیے بھی آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اور ہوپ فلی اس وقت میں نے جو ہے وہ ملٹیپل پلے لسٹ کے اندر میں نے جو ہے مختلف کیٹیگریز بنائی ہیں، جس میں میری انگلش اور اردو کمنٹری بھی ہے، اور مختلف جو میں نے ٹور کیے ہیں، وزٹس کیے ہیں لاہور کے اندر مختلف پلیسز کے، وہ بھی اس کے اندر موجود ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے جو ہے اس وقت جو ہے وہ نعتیں اور مختلف میرے جو پسندیدہ کلام ہیں ان کو بھی میں نے اپلوڈ جو ہے وہ کیا ہے اپنے چینل پر، اور اس کے علاوہ بھی کچھ مزید جو ہے وہ ٹاپکس ہیں جو میں نے پلے لسٹ کے اندر بنائے ہوئے ہیں۔ تو دوستو، آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ میرے ویڈیوز کو دیکھتے بھی رہیں، اور اپنی جو ہے وہ انتہائی جو آپ کی اہم رائے ہے اس کو بھی کائنڈلی ضرور جو ہے وہ دیں، اور میرے ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں اور آگے پہنچائیں۔ اور خاص طور پر یہ جو نعتیں ہیں اور یہ کلام ہے، یہ تو صدقہ جاریہ ہے، اس کے علاوہ ہم سب سیکھنے کے مراحل میں ہوتے ہیں زندگی کے اندر، ہم جو ہے وہ یقینی طور پر ایک دوسرے سے بہت کچھ سیکھ رہے ہوتے ہیں، اور ہمیں کبھی بھی اپنی نالج کو جو ہے اپنی علم کو چھپانا نہیں چاہیے، بلکہ جس قدر ہو سکے اس کو پھیلانا چاہیے، چاہے وہ دنیا کی معلومات ہو چاہے وہ دین کی معلومات ہو، اپنے اندر جو ہے اس کو دبا کے نہیں رکھنا چاہیے، تو دوسروں تک ضرور پہنچانا چاہیے۔ اور یہی میری آپ سب سے بھی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے علم دیا ہے اور آپ کے پاس ٹیلنٹ ہے، تو آپ لازمی طور پر جو ہے وہ اس کو دوسروں تک پہنچائیں، چاہے وہ کسی سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم کے تھرو ہو، چاہے وہ یوٹیوب کے تھرو ہو، چاہے وہ اورلی ہو، چاہے ان ریٹن ہو، تو لازمی طور پہ اپنے ٹیلنٹ کو، اپنے علم کو کیش آؤٹ کریں اور اپنے جو ہے وہ دوستوں تک وہ پہنچائیں اور پھیلائیں، کیونکہ علم جو ہے وہ ایک سمندر بھی ہے، اور علم جو ہے وہ کامیابی کا ذریعہ بھی ہے، اور علم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت بھی ہے۔ تو دین اور دنیا دونوں کے علم کو ہم بہتر طور پر استعمال کریں، اپنے عمل میں بھی لے کر آئیں اچھی چیزوں کو، اور دوسروں تک بھی پہنچائیں۔ تو یہی میری آپ سے بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ بھی اس پر عمل کریں، اور میری بھی یہ کوشش ہے کہ انشاءاللہ میرے اندر جو اللہ تعالیٰ نے جو مجھے ٹیلنٹس دیے ہیں، جو مجھے اللہ تعالیٰ نے قابلیتیں دی ہیں، جو صلاحیتیں دی ہیں، میں ان کو دین اور دنیا دونوں کے لیے بہتر طور پر استعمال کروں۔ تو آپ سے بھی درخواست ہے کہ آپ بھی ایسا کریں، اور ہم ایک دوسرے کو انشاءاللہ دعاؤں میں بھی یاد رکھیں۔ بہت بہت شکریہ میرے ویڈیو کو واچ کرنے کا۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو، مجھے، ہم سب کو مرتے دم تک ان اعمال میں لگائے جس سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہوں، اور دنیا اور آخرت میں ہمیں کامیابی ملے۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور ہم سب کا ایمان اور کلمے پر خاتمہ نصیب فرمائے۔ جزاک اللہ، تھینک یو ویری مچ، ہیو اے نائس ڈے۔